अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं ताहिर सरूर मीर और आप देख रहे हैं मीर टाकीज। उसी तनाज़े पे बात करनी है जो वज़ीर आज़म एहसास टेलीथॉन से शुरू हुई थी और वो अब ख़त्म हो चुकी है, ख़त्म हो जानी चाहिए थी। मौलाना ने मीडिया के हवाले से बात की और उसके बाद 24 घंटे के अंदर अंदर उन्होंने माजरत कर ली और माजरत करके मौलाना के जो है वो फूल कम नहीं हुए, वो उनकी इज़्ज़त में जो है अजाफा ही हुआ होगा। उससे उन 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 उनमें कोई कुछ कमी नहीं आई। और बस लेकिन उसके बाद हुआ ये कि मखसूस जो तोपें चल रही होती हैं, ख़ास तौर पे सोशल मीडिया और डिजिटल मीडिया, उनका तोपों का रुख एक तरफ हो गया। यानी अगर उनके नुक्ता नज़र से आप इत्तफाक नहीं कर रहे, इख्तलाफ कर रहे हैं, तो फिर आप गद्दार भी हैं और दूसरे दर्जे के शायद मुसलमान हैं भी नहीं भी। पूरा मीडिया इस वक्त जो है उन तोपों की जद में है, ख़ास तौर पे करेक्टर असैसिनेशन और प्रोफेशनल असैसिनेशन की जाने की कोशिश की जा रही है, नाकाम हामिद मीर की। और मैं आपको बता दूं कि हामिद मीर इस मुल्क का मोतबर सहाफ़ी तो है ही, वो ऐसा सहाफ़ी है जिसे इंटरनेशनली रिकग्नाइज किया जाता है, शायद पाकिस्तान का वाहिद सहाफ़ी है। और अगर देखें, अगर मौलाना तारिक जमील साहब अल्लाह के बंदे हैं तो हामिद मीर साहब भी अल्लाह के ही बंदे हैं, वो किसी और के बंदे नहीं हैं। और अब मैं यहाँ सोशल मीडिया पे उनके हज हामिद मीर के और उम्रे गिनवाऊँ तो ये मेरा ख्याल है हामिद मीर और अल्लाह का मामला है। इसमें मुझे या आपको उनकी दखल देने की या उनको एडवर्टाइज़ करने की कोई ज़रूरत नहीं है और ना कोई मोहताज होना चाहिए, ना कोई इंसान, और हामिद मीर तो बिल्कुल ही नहीं है। और अगर तारिक जमील साहब, मौलाना तारिक जमील साहब अल्लाह के बंदे हैं तो हामिद मीर भी अल्लाह के बंदे हैं। ये देखिए उनका व्हाट्सएप है हामिद मीर का, और इस पे वो क्या लिखते हैं कि मेरे लिए अल्लाह ही काफ़ी है। तो भाई जिसका नारा ये हो उसको कौन चखे और उसको कौन हरा सकता है। अब मैं बात करूँगा, दो सवाल जो हैं वो किए गए हैं। ये हैं यूट्यूब पे बहुत बड़ी दानश्वर, और मैंने तो कभी हलफन ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह कलमा पढ़ के मैं ये बात कह रहा हूँ कि मैंने इससे पहले कभी मलिहा हाशमी या मदिया हाशमी, जो भी इनका नाम है, मैंने ना इनकी कभी खबर पढ़ी, ना इनका कभी नाम सुना, ना कभी इनका तज्जिया सुना। ये अंदर ही अंदर कहीं दानश्वर और इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट बन गई हैं। चले अल्लाह इनको मुबारक हो। इन्होंने दो जो हैं इल्ज़ाम लगाए हैं हामिद मीर पर। एक तो ये कि हामिद मीर साहब अजमल कसाब को पाकिस्तानी साबित करने पे कब माफ़ी मांगेंगे, और दूसरा इन्होंने ये कहा कि जब इन्होंने बांग्लादेश में अवार्ड वसूल किया था उस वक्त ये कहा कि हमें बंगाली भाइयों से माफ़ी मांगनी चाहिए, तो उस पर ये कब माफ़ी मांगेंगे। तो ये आप क्या नाम है, मलिया साहबा, बात ये है कि अब ये देखिए कि अजमल कसाब को कभी मैं ये आपसे शर्त लगाता हूं कि कभी आप साबित करते हैं, कभी कोई एविडेंस, कभी कोई सबूत, कभी कोई क्लिप, कभी कोई ऐसा कि हामिद मीर ने अजमल कसाब का घर देखा हो या शहर देखा हो, वो कौन है, कहाँ है, बिल्कुल नहीं। हाँ, कैपिटल टॉक में एक दफ़ा ये हुआ था कि हाफिज सईद साहब जो उनके वकील उसमें आए थे और उन्होंने कहा था कि वो अजमल कसाब कहाँ से है, तो वो हामिद मीर के खाते में तो नहीं हमें डालना चाहिए ना। और देखे 2012 को इसको फांसी लगती है अजमल कसाब को, और उसका जो डोमिसाइल सामने लाया जा रहा है वो 2018 में लाया जा रहा है। अब डोमिसाइल और इनकी बात सुन लें, हमारे बहुत पाकिस्तान के नामवर सहाफ़ी थे आसफ अली पोता साहब, अल्लाह उनकी बख्शिश करे और उन्हें जन्नत में जगह अता करे, और आबिद तहामी साहब, उन्होंने राजीव गांधी के नाम का यहाँ से शनाख्ती कार्ड भी बनवा लिया था और इंदिरा गांधी के नाम की बीए की, यानी लाहौर यूनिवर्सिटी से, लाहौर बोर्ड से उन्होंने इंदिरा गांधी के नाम का बीए का डिग्री भी निकाल ली थी, कुछ चंद रुपए लगाकर। ये डिग्रियां बना लेना राजीव गांधी की, हिटलर की
لال شہباز بہادر شاستری کی. تو یہ تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, یہ تو پیسے لگا کے انڈیا میں بھی پاکستان میں بھی ہو جاتا ہے بالکل, اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. اور دوسری بات یہ کہ جو بنگلہ دیش میں ایوارڈ لیا تھا, تو بنگلہ دیش میں ایوارڈ والی بات جو ہے کیا صرف حامد میر نے کہی تھی؟ یہ تو ہم سب کہتے ہیں کہ 1971 میں ان سے زیادتی ہوئی سی. بنگلہ دیش جو ڈھاکہ 1906 میں جو پاکستان بنانے کا نعرہ لگایا گیا تھا, وہ بی بی سب سے پہلے بنگلہ دیش ڈھاکہ میں لگایا گیا تھا. اور وہ بنگالی بھائی ہمارے بھائی تھے, اب بھی ہمارے بھائی ہیں. ہم وہ اب بنگلہ دیش میں رہ رہے ہیں اور ہم یہاں ہیں. تو آپ ہسٹری پڑھیں, اس وقت ان سے زیادتی ہوئی تھی. کیا ہم آپ خود ساختہ یہ پی آر او بنی ہوئی ہیں, مجھے یہ بتائیے کہ کیا جنرل یحییٰ خان ایک کامیاب جرنیل تھا؟ نہیں, وہ کامیاب نہیں تھا. اس کا مرتبہ اور میجر راجہ عزیز بھٹی شہید کا مرتبہ ایک نہیں ہے. اور جنرل نیازی جس نے ہتھیار پھینکے تھے, اس کی شان اور سرور شہید کی شان ایک جیسی نہیں ہے. وطن پہ شہید ہونے والوں کی شان اور ہوتی ہے, اور وطن کو نیچا دکھانے والوں کی شان بھی اور ہوتی ہے. اور اگر آپ اس طرح جو الزامات کی بات بے بنیاد الزامات کی بات کریں گی, تو پھر میں عامر کیانی کی بھی بات کروں گا. عامر کیانی صاحب ایک ابھی منسٹر ہیں جنہیں کرپشن کی اور نااہلی کی بنیاد پر بہنوں اور بھائیوں علیحدہ کیا گیا ہے. انہوں نے سلور اوکس یا کیا ہے اسلام آباد میں جگہ, وہاں کس کو لگژری فلیٹ لے کے دیا ہے, اور گاڑی کے جو ہیں پیسے وہ کس نے دیے ہیں. اور یہ یہاں سے کوٹ لکھپت سے جانے والے تجزیہ کار, تجھے میں تو اس سے پہلے جانتا نہیں تھا آپ کو, لیکن اگر آپ بے بنیاد الزامات کی بات کریں گے تو پھر ہمیں یہ کرنا پڑے گا کہ ہمیں بھی پھر جو ہے وہ کھوجی بننا پڑے گا. اور پیچھے نجم سیٹھی صاحب کا تو کوا ہے, تو ہمارا جو ہے پھر کاغا ہے جو اندر کی خبر جو ہے وہ نکال کے لا سکتا ہے. تو آپ اس طرح سے جو ہے وہ نہ کریں. اور پاکستان اور انڈیا کی جہاں تک کی بات ہے, وہ کون ہماری 4 جنگیں ہوئی ہیں ان کے ساتھ, اور یہاں اجمل صاحب کی آپ بات کر رہی ہیں. مجید نظامی صاحب کا آپ نے نام سنا ہوگا. مجید نظامی صاحب یہ فرمایا کرتے تھے, اکثر یہ کہا کرتے تھے, ان کا اخبارات میں بھی چھپا ہے, نوائے وقت میں بھی, اور تقریریں بھی ان کی ہمارے سامنے ہیں. وہ کہتے تھے کہ انڈیا پہ ایٹم بم نہ ماریں, ایٹم بم میرے جسم پہ باندھے اور پھر مجھے انڈیا پہ ماریں. تو بھائی انڈیا اور پاکستان کی دشمنی جو ہے, جو بھی یہاں بنی ہے, وہ کسی سے چھپی نہیں ہے. آپ ان کو اس کو ایک جو اس طرح سے نہیں کر سکتے. مجید نظامی صاحب سمیت بہت سارے ہزاروں لوگ جو ہے وہ انڈیا سے جنگ بھی چاہتے ہیں, لڑنا بھی چاہتے رہے ہیں, سارا کچھ یہ ماضی میں ہوتا رہا ہے. لیکن افسوس کی بات ہے کہ ہمیں صرف جنگ کا بتایا جاتا ہے کہ ہم نے انڈیا سے لڑنا ہے. ہمیں یہ نہیں بتایا جاتا کہ اسلام میں صلح حدیبیہ بھی ہوئی تھی اور یہودیوں کے ساتھ ہوئی تھی, اور اس کے پھر اسلام پہ کتنے اچھے اور دور رس جو ہے وہ ثمرات ملے تھے اور نتائج مرتب ہوئے تھے. اور آپ جو ہے یہ باتیں کر رہے ہیں, ہم کرونے سے نمرد آزما ہیں, اور وینٹیلیٹر ہمارے پاس ہے نہیں ہے, سہولتیں ہیں نہیں ہیں, ڈاکٹر ہاتھ جوڑ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ خدارا ہمارا, ہم تو اپنی ڈیوٹی کر رہے ہیں, لیکن ہمارے گھر والے بھی ہیں, ہمارے بچے بھی ہیں, ہمارے بزرگ بھی ہیں. تو خدا کے لیے ہر وقت جو ہے رضیہ سلطانہ اور جھانسی کی رانی بننا اچھا نہیں ہے. اسلام میں صلح حدیبیہ بھی ہے, امن بھی ہے, اور اسلام ویسے بھی امن کا درس دیتا ہے. آپ یہ باتیں رہنے دیں. اگر آپ اس طرح کی باتیں کریں گے تو پھر میں عامر کیانی کے جو ہے جس طرح سے گاڑی کے پیسے دیے ہیں
اور فلیٹ کے جو وہ پیسے دیے گئے ہیں وہ ان کی رسیدیں بھی جو ہیں وہ سامنے آ جائیں گی. اور اس کے بعد ایک سوچنے والی بات یہ بھی ہے کہ یہ جتنے ہمارے ناچ گانے والے یا انڈیا یاترا کرنے والے جو ہمارے دوست ہیں، جیسے خاص طور پہ وینا ملک، وہ مولانا کی تو حمایت کر رہی ہیں اور حامد میر کی مخالفت کر رہی ہیں. اب کیا ان کی کوالیفیکیشن ہے وینا ملک کی کہ وہ مولانا کی وہ بنے ریپریزنٹیٹیو اور حامد میر صاحب کی مخالفت کریں؟ یہ انہیں سوچنا چاہیے.